السلام علیکم یعنی مدد جی تمایا اواں جی پینڈی سنگر شبانہ گل جی تم جو نیو البم اچھی رہیو ہے وی آر انٹرپرائزز جن جا چیف سلیکشن شاعر ہیں طارق بگیو عبد القادر بھٹو پردیسی نذیر بھٹو ہن البم جا سلیکشن شاعر ہیں سجن اوڈ راشد کلوڑو باسد کلوڑو رامرام کلوڑو عامر کلوڑو مدینے وارو بابا سانگی مکے وارو راشد چانڈیو مائس چانڈیو علاوہ رائے والے غاری شمن مکسی بیوس بھٹو ہیں علی اصغر انہاں ہیں غمگین غلام رسول چوہان حنیف چانڈیو ساجن چانڈیو مولائی صدام شاپران برسات رودران جن جو پروڈیوسر ہیں دلیپ دیو ہانے چن میں دیر نہ کر سوں جلدی مودے پہنچی ون پیارا ہانے چن میں دیر نہ کر سوں جلدی مودے پہنچی ون پیارا تم جو پوچھاں کن تھاموں کا تم جو پوچھاں ਮੁਰੇ